سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی یہ عبد اللہ کے گھر سے مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم محمد سید الكونین و ثقلین محمد سید الكونین و ثقلین والفرد